मेरे कपड़े बदले जाए। आज मैं खुद
कुछ पूरा ला रहा हूँ। एक दिन वो जिंदगी में मेरी जिंदगी में जरूर आएगा जिस दिन मैं अपने बदन पर खुशबू खुद नहीं लगा पाऊंगा, मेरे बदन पर मेरे कपड़ों पर खुशबू लगाई है। और आज हम खुद चलकर अल्लाह के घरों में से किसी घर में हाजिर हुए हैं, लेकिन उस दिन हम खुद नहीं गा पाएंगे, हमको नमाज के लिए ले जाया। आज हम शायद अल्लाह ताला की तौफीक से खुद नमाज पढ़ें, लेकिन उस दिन हम नमाज खुद नहीं पढ़ पाएंगे, हमारी नमाज पढ़ी है। और आज की नमाज के बाद हम अपने घरों में और कारोबारों में वापस जाएंगे, लेकिन उस दिन की नमाज के बाद किसी को अपने घर और कारोबार में जाने का मौका नहीं मिलेगा। उस दिन की नमाज के बाद अल्लाह के सामने खुशी शुरू होगी। असल जिंदगी शुरू होगी उस दिन, जिस दिन की असल जिंदगी के लिए ये सारी तमहीद थी। अगर हर जुमे को खास तौर पर किसी की आदत पड़ जाए कि वो अपनी मौत को याद करे, और अगर वो ईमान वाला है तो वो इस बात को जरूर याद करेगा कि मौत से जिंदगी मेरी खत्म नहीं होगी, मौत से तो असल जिंदगी शुरू होगी। अल्लाह के बंदो, मेरे अजीज भाइयों, आज का माहौल आखिरत को भुलाने वाला है, इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती कि आज के माहौल में आखिरत को याद रखकर जिंदा रहना ये बगैर मजबूत इरादे और मुसलसल कोशिश के आसान नहीं। जिंदगी के जो स्ट्रक्चर इस वक्त डिजाइन किया गया है शैतानी और नफसानी ताकतों ने मिलकर, उस स्ट्रक्चर ने खास तौर पर एक ऐसा नतीजा निकाला है कि आज का इंसान आखिरत को याद नहीं कर पाता। आखिरत अल्लाह के बंदों को खेल और आसान मरहला है ये जिंदगी का। बहुत बड़े आलिम थे, बहुत बड़े इमाम थे, मुहद्दिस थे, 6 महीने अल्लाह के रास्ते में जिहाद करते थे, 6 महीने दर्स हदीस देते थे, और उनके दर्स हदीस में 40,000 शागिर्द शरीक होते थे। सिर्फ 11,000 उनके शागिर्द तो इस काम के लिए अपॉइंटेड थे फी सबीलिल्लाह, कि जो उनकी बात को सुनकर दूसरे पीछे हुए मरने पीछे बैठे हुए मरने तक पहुंचाते थे। क्या मंजर होता होगा एक अजीम मुहद्दिस और एक ऐसी शख्सियत है अब्दुल्लाह इब्न मुबारक जिस पर पूरी उम्मत का इत्तेफाक है। अब्दुल्लाह इब्न मुबारक का एहतराम, उनकी अकीदत, उनकी मोहब्बत, उनकी अज़मत तमाम मसलक के मुसलमानों को तस्लीम है। जिस वक्त उनके इंतकाल के वक्त करीब आया, चारपाई पर लेटे हुए थे, सांस उभर नहीं थी और समझ में आ गया था कि मौत अब बिल्कुल करीब है, तो अपने शागिर्दों से और अपने बच्चों से कहा, मुझे बिस्तर से चारपाई से उतार कर जमीन पर लिटा दो। बहुत लोगों को इश्कार हुआ कि कैसे हजरत आप किसी बात कर रहे हैं, कैसे लिटाएं आपको, लेकिन नहीं माने, कहते रहे, इशारे से कहते रहे मुझे लिटाओ नीचे। नीचे लेटे, नीचे लिटाए गए, फौरन करवट ली और अपनी पेशानी और अपनी गालों को मिट्टी में मलने लगे और अपनी दाढ़ी पकड़ कर कहने लगे, अल्लाह अब्दुल्ला के बुढ़ापे पर रहम खाना, अल्लाह अब्दुल्ला के बुढ़ापे पर रहम खाना। नहीं कहा, अल्लाह मैंने तो सारी जिंदगी दीन की खिदमत में गुजारी है, मैंने सारी जिंदगी इस्लाम की तबलीग में गुजारी है, मैंने सारी जिंदगी इल्म के फैलाने में गुजारी है, अल्लाह मेरी नेकियों को कबूल कर लेना। नहीं कहा, वो जानते थे कि दुनिया में किसी बड़े से बड़े नेक इंसान की नेकियां अल्लाह के यहां मगफिरत का सबब नहीं बन सकती। अल्लाह अगर किसी को माफ करेगा तो अपनी मेहनत से माफ करेगा,
کسی کے عمل میں جان نہیں ہے, کسی کا عمل اس لائق ہو ہی نہیں سکتا. سچ فرمایا رحمت اللہ علیہ وسلم نے, لا يدخل عمل احدكم صاحب الجنة. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے, آپ نے فرمایا تم میں سے کوئی انسان اپنی کوشش, اپنی محنت, اپنے اعمال, اپنی تقوی, اپنی نیکی کے بلبوتے پر جنت میں نہیں جا سکتا. سننے والے پاس صحابہ اللہ ان کے ہدایت کہتے تھے, ہمت کر کے انہوں نے پوچھا اللہ کے رسول سے, اللہ کے رسول آپ ہمارے متعلق یہ بات بالکل سمجھ میں آتی. کہہ رہے ہیں اللہ کے رسول نے مانتا ہوں, جانتا ہوں میرا تقویٰ اور میری اطاعت اس قابل نہیں ہے کہ میری مغفرت کروا. عمر کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول نے بالکل تسلیم کرتا, میرا کوئی رکوع سجدہ اس لائق نہیں ہے, میرا کوئی نماز اور روزہ اس لائق نہیں ہے, میرا کوئی اللہ کے راستے کی قربانی اس لائق نہیں ہے کہ وہ اللہ کے حق کے برابر ہو جائے. لیکن اللہ کے رسول آپ کے تو اعمال, آپ کی زندگی, آپ کی نمازیں, آپ کی عبادتیں, آپ کے اخلاق, آپ کا غریبوں کے ساتھ برتاؤ, آپ کا بیواؤں یتیموں کے ساتھ حسن سلوک, آپ کے اعمال تو یقیناً اس لائق ہوں گے کہ آپ اپنے اعمال کے بلبوتے پر جنت میں جائیں گے. اللہ اکبر. دوسروں کے متعلق تو انہوں نے کہا تھا ایک بار, لیکن اپنے متعلق فرمایا تین بار, ولا انا ولا انا ولا اللہ الا يتغمد علی اللہ برحمتی. نہیں میں بھی نہیں, میں بھی نہیں, میں بھی نہیں. اگر اللہ نے کرم کر کے مجھے معاف کر دیا تب تو میں جنت میں جا پاؤں گا, میں اپنے اعمال کے بل بوتے پر جنت میں نہیں جا پاؤں گا. کھیل نہیں ہے آخرت, کھیل نہیں ہے عزیزو, سنگین ہے مرنا آخرت کا. ہم لوگوں نے بہت لائٹلی لیا ہوا ہے آخرت. دو چار نیکیاں ہم شروع کرتے ہیں اور طبیعت کے اندر کہیں سے اطمینان پیدا ہو جاتا ہے کہ اب تو آخرت میں مغفرت مل جائے. بہت سنگین ہے آخرت کا مسئلہ. سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے جب آخری سانسیں آئیں, انتقال ہونے لگا, شہید ہو رہے تھے, وہ خون کا فوارا تھا, رکنے نہیں پا رہا تھا اور موت قریب آ گئی, بالکل سمجھ گئے کہ بس اب چند سانسیں باقی ہیں. اپنے بیٹے سے کہنے لگے, بیٹا میرے سر کو اپنی گود سے اتار کر زمین پر رکھ دو. کام گئے ان کے بیٹے عبداللہ بن عمر, ابا زندگی میں آپ کے کسی حکم کی نافرمانی آپ کے اس بیٹے نے نہیں کی ہے, مگر یہ حکم نہیں مانتا. اب تم کیسے اس وقت میں آپ پر, آپ کا جو سر میری گود میں ہے اس کو نیچے رکھ دوں؟ بیٹا مان جاؤ, رکھ دو نیچے. نہیں ابا اس سے نہیں ہوگا. کہنے لگے عمر, بیٹا اگر تیرے باپ کو جنت ملنے والی ہے تب تو تجھ سے بھی گوشت سے بہت زیادہ شاندار تکیہ بہت جلد تیرے باپ کو ملنے والا ہے, لیکن اگر تیرا باپ جہنم میں جانے والا ہے تو اپنے کسی جہنمی انسان کے سر کو جتنی جلدی اپنی گوشت سے ہٹا دے اتنا ہی اچھا. عمر بن خطاب جن کے بارے میں اللہ کے رسول یہ تک فرما گئے تھے کہ لو کان بعدی نبیا لکان عمر, اگر میرے بعد دنیا میں کسی کو نبی بننا ہوتا تو عمر اس لائق تھا کہ وہ نبی بنتا. جن کے مطابق قرآن کے آیات اتری ہیں لیکن وہ بھی آخری وقت میں کام رہے ہیں, کچھ پتہ نہیں کیا ہوگا. حضرت عمر ایک مرتبہ ماں عائشہ کے پاس گئے, آئے عمر اس وقت کیسے آئے بغیر اطلاع, خیریت تو ہے ماں عائشہ, میں صرف آپ سے صرف یہ درخواست کرنے کے لیے آیا ہوں کہ عمر کی مغفرت کی دعا کر دیجئے, کہ عمر کی مغفرت ہو جائے, آپ سے یہ دعا کر. حضرت عائشہ رونے لگی عمر آپ امیر المومنین ہیں اور آپ کے حکم کی تعمیل میرے ذمہ لازم ہے اور میں ایک ماں بھی ہوں آپ کی, میرا ایک رشتہ یہ بھی ہے کہ آپ میرے بیٹے ہو, میں ان دونوں رشتوں سے وعدہ کرتی ہوں کہ میں روزانہ تمہاری مغفرت کی دعا کروں گی. لیکن عمر تم سے ایک درخواست کرتی ہوں, تم بھی میری مغفرت کی دعا کرتے رہو. حضرت عمر عمرے کے لیے جانے لگے, حضرت عمر نے جناب کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرے کے لیے رخصت کیا.
عمرے کے لیے جا رہے تھے, احرام باندھے ہوئے تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر کو رخصت کرتے وقت کہنے لگے, لا تنسنی اخی فی الدعاء, میرے چھوٹے بھائی مجھے دعا میں مت بھولنا. آج کا ماحول نوجوانوں, سوچو ذرا, آج کا ماحول آخرت کو یاد دلانے والا ہے؟ کوئی کالج ایسا ہے جو آخرت کو یاد دلاتا ہو؟ کوئی یونیورسٹی ایسی ہے جو آخرت کو یاد دلاتی ہو؟ کوئی آفس ایسا ہے جو آخرت کو یاد دلاتا ہو؟ کوئی بازار ایسا ہے جو آخرت کو یاد دلاتا ہو؟ کوئی ڈپارٹمنٹ ایسا ہے جو آخرت کو یاد دلاتا ہو؟ اور مجھے یہ بھی کہنے کی اجازت دو, کوئی گھر ایسا ہے جو آخرت کو یاد دلاتا ہو؟ ایک رواج تھا مسلم دنیا میں, لوگ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھ کر ہنسی مذاق کی باتیں بھی کرتے تھے, پیار محبت کی باتیں بھی کرتے تھے, ہنستے مسکراتے بھی تھے, جائز وظیفے بھی سناتے تھے, دل کو خوش کرتے تھے. اچانک سرپرائز دے کر کوئی خوشی کا تحفہ اپنی بیوی کے لیے شوہر لے جاتا تھا, مگر اس سب کے ساتھ اس زمانے کے شوہر اور بیوی, اس زمانے کے پیرنٹس اور بچے اور فیملی, وہ کبھی کبھی آپس میں بیٹھ کر آخرت کا مذاکرہ بھی کرتے. بچیاں اپنی امی سے کہتی تھی, امی کافی دیر سے ہم لوگ ہنس رہے ہیں, میں اپنے دل کے اندر ایک ویران پن, ایک سونا پن محسوس کر رہی ہوں, امی ذرا کوئی حدیث سنا دیجئے, امی کوئی آخرت کی بات کہہ دیجئے تاکہ میرا دل پھر سے صاف ہو جائے. نکاح کے موقع پر, شادی کے موقع پر کیا کیفیت ہوتی ہے آپ؟ مجھے کہنے کی اجازت دو, وادی کشمیر کے بدترین سوشل مسائل میں سے ایک ہے آپ کی شادیوں کی فضول خرچیاں. لوگ تنگ آ گئے ہیں, لیکن اس کے باوجود رواج کی وجہ سے اس رواج سے نکلنے کی ہمت نہیں کر سکتے. نکاح کے موقع پر رحمت اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو آیتیں پڑھی تھی, اس نے ایک آیت میں موت کو یاد دلایا تھا. شادی کے موقع پر موت کو یاد دلانا دنیا میں کوئی ہمت کر سکتا تھا محمد مصطفیٰ کے سوا؟ آپ کو تو نکاح کی محفل میں بھی موت کو یاد دلایا اور اللہ آپ کو جزائے خیر دے. آپ کا بڑا احسان تھا, آپ کی بات جانتے تھے, یہ بات اچھی طرح جانتے تھے, اور آپ سے بڑھ کر علم والا دنیا میں کون ہے؟ آپ جانتے تھے یہ بات, اگر آج کے دن کی ان لوگوں نے اپنی آخرت کو یاد نہ کیا تو یہ شادی کی خوشیوں میں گناہ کریں گے, یہ اللہ کو ناراض کریں گے, یہ اپنے کیے جرائم پر پانی پھروائیں گے. وہ شادیاں فضول خرچی والی نہیں ہوتی تھی, وہ شادیاں صحاب کرام کی بے پردگیوں والی نہیں ہوتی تھی, وہ شادیاں دکھاوے والی نہیں ہوتی تھی, وہ شادیاں غریب گھرانوں کی بچیوں کا دل توڑنے والی نہیں ہوتی تھی. اس کے باوجود ان شادیوں میں جہاں نکاح مسجد میں ہوا کرتا تھا, جہاں سادگی کے ساتھ دلہن رخصت ہو جاتی تھی, جہاں دلہن کو اکیلے لے کر چلا جاتا تھا, کوئی بھیڑ بھاڑ نہیں ہوتی تھی, کوئی لمبے چوڑی دعوتیں نہیں ہوتی تھی, کوئی کھانے نہیں ہوتے تھے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ صحابہ کرام غربت کی وجہ سے شادیوں کی دعوتیں نہیں دے پاتے تھے؟ کیا آپ کو یہ بات کا پتہ نہیں ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملٹی نیشنل بزنس مین تھے, دنیا کے کئی ملکوں اور قوموں تک ان کے کاروبار کا بھی سلسلہ پھیلا ہوا تھا. داماد تھے وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. لیکن اصل مسئلہ ہے, بنیادی طور پر آج ہم میں سے اکثر لوگ آخرت کو بھولے ہوئے ہیں. آخرت یاد نہیں ہے, آخرت کی یاد زندگی کو بدل دیتی ہے, زندگی کا اورینٹیشن بدل دیتی ہے, زندگی کا رخ بدل دیتی ہے. آخرت کی یاد جب واقعی دل میں آ جاتی ہے, انسان کو یقین ہوتا ہے, اسے پتا ہوتا ہے کہ تھوڑے دن کے بعد میں مالک کے سامنے کھڑا ہوں گا, میرے ایک ایک عمل کا حساب لیا جائے گا, میں کیسے جواب دوں گا؟ عزیزوں, ایک گھنٹے کا بھی حساب میں اور آپ نہیں دے پائیں گے, پوری زندگی کا حساب تو دور کی بات ہے. ایسا سخت دن ہو گیا, قرآن نے کس طرح کھول کر بیان کیا ہے, اللہ اکبر,
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیٹی حضرت زینب کو قبر میں اتار لیں, وہ زینب جنہوں نے اسلام کے لیے قربانیاں دی, سخت تکلیفیں برداشت کی, ناقابل برداشت چیزوں کو برداشت کیا, سسرال سے اس طرح نکلی وہ اپنے, اس طرح وہ مدینہ منورہ اپنے باپ کے پاس پہنچنے کی کوشش کی, راستے میں ان پر قاتلانہ حملہ کیا گیا, دونوں راستوں سے خون جاری ہو گیا, زخمی ہو گئی. سسرال والوں نے کہا کہ اگر یہاں مر گئی ہے تو ہم کو دیت دینی پڑے گی, اس کو بھیج دو اس کے باپ محمد کے پاس. آ گئی وہ کسی طریقے میں زخمی حالت میں اپنے باپ محمد کے پاس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور تھوڑے دنوں کے بعد ان کا انتقال ہوا. جنازہ لے کر گئے غم زدہ باپ سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, قبر میں اتارا. حضرت محمد رسول اللہ نے خود اپنی آنکھ سے اپنی بیٹی کو قبر میں لٹایا, لیکن صحابہ جو گھر کے لوگ قریب آس پاس تھے وہ دیکھ کر حیران رہے. حضرت علی عبداللہ بن عباس یہ سارے لوگ حیران رہے کہ یار خود تو کیا ہوا, قبر میں لٹایا بیوی کو بیٹی کو, اور اس میں ایک دم لوگوں کے چہرے پر گھبراہٹ آ گئی, چہرہ پیلا ہو گیا, اور آپ خود سو گئے کسی اور عالم میں. لوگ ہو کر اللہ تعالیٰ سے کچھ دعا کرنے لگے, صحابہ سب کھڑے انتظار کرنے لگے. تھوڑی دیر کے بعد حضور کے چہرے پر بشاشت آئی, ایک اطمینان کی کیفیت آئی, اور پھر آپ نے قبر کو بند کیا. اور اس کے بعد بعد میں صحابہ میں سے کسی نے ہمت کر کے پوچھا, اللہ کے رسول اگر مناسب ہو تو بتا دیں, آج ہم نے ایک نئی بات دیکھی ہے, اس سے پہلے بھی جنازوں میں ہم آپ کے ساتھ گئے ہیں, لیکن آج آپ نے بی بی زینب کو لٹانے کے بعد آپ تھوڑی دیر بالکل کھو گئے, پتہ نہیں کیا کیفیت تھی آپ کے چہرے پر, اور اس کے بعد تو کچھ دیر کے بعد آپ کے چہرے پر اطمینان آیا, آج یہ کیا ہوا کیا؟ آپ نے فرمایا دیکھو جو بھی دنیا میں کوئی بھی انسان موت کے بعد اس قبر میں جاتا ہے تو چاہے وہ کوئی بھی ہو قبر سب سے پہلے اس کو دباتی ہے, ایسے آپ نے فرمایا, دونوں ہاتھ کی انگلیوں کو ایک دوسرے کے اندر داخل کر کے فرمایا, یہاں اس طرح دونوں طرف کی پسلیاں ایک دوسرے میں گھس جاتی ہیں. یہ عذاب قبر نہیں ہے, یہ فتنہ قبر ہے, یہ خاص قسم کا امتحان ہے جو ہر ایک کے لیا جاتا ہے. میں نے اپنے اللہ سے کہا کہ اللہ آپ دیکھ رہے ہیں میری بیٹی کے جسم میں ہڈیوں کے سوا کچھ نہیں, میری بیٹی بہت تکلیفوں کو برداشت کر کے حاضر ہو رہی ہے آپ کی خدمت میں, آپ اگر احسان کر دیں کہ یہ والا فتنہ قبر اس کے اوپر سے ہٹا لیں اور اس کو قبر نہ دبائے تو آپ کا احسان ہوگا. جب اللہ نے مجھے جبریل امین کو بھیج کر بتا دیا محمد, میں نے تمہاری دعا قبول کر لی, قبر تمہاری بیٹی کو نہیں دبائے گی, تب میرے چہرے پر اطمینان ہوا. کلیجے پر ہاتھ رکھ کر سوچو, محمد مصطفیٰ کو اپنی بیٹی کی قبر کی حالت کی فکر ہے, مجھے اور آپ کو بھی اپنی بیٹیوں اور بیٹوں کی قبر کی فکر ہے کہ کیا ہوگا. ہم یہ تو سوچتے ہیں کہ میرے مرنے کے بعد میرے بچوں کا کیا ہوگا, لیکن یہ نہیں سوچتے کہ میرے مرنے کے بعد خود میرا کیا ہوگا. کتنی خرابیاں آج ہمارے اندر ہیں, اور بہت خرابیاں ہیں, ہمیں اعتراف کرنا چاہیے, ہمیں سچے دل سے توبہ کرنا چاہیے, ہمیں اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش میں لگ جانا چاہیے. خوش نصیب ہے آپ میں سے وہ سینکڑوں اور ہزاروں لوگ جو کسی نہ کسی درجے میں اپنے کو بدلنے کی کوشش میں لگ گئے ہیں. اللہ استقبال فرمائے, اللہ قبول فرمائے, اللہ استقامت دے, اللہ نظر بس سے بچائے, اللہ بڑا ترقیاں دے. اپنے اندر سے کمیوں کو نکالو لوگو, موت کا کچھ پتہ نہیں ہے. مجھے یہ پتہ نہیں کہ میں جمعے کی نماز بھی پڑھ پاؤں گا کہ نہیں پڑھ پاؤں گا, کچھ خبر نہیں ہو. آج کا ماحول آخرت کو بھلانے والا, آخرت یاد ہی نہیں آتی. حالت یہ ہے کہ ہم جنازے میں جاتے ہیں اپنے کسی دوست یا کسی رشتے دار کے, اور اس جنازے کے اندر سے ہم موبائل سے فون کر کے ہم معلوم کرتے ہیں کہ ون ڈے میچ کا اسکور کیا ہے. غفلت کی انتہا ہے. اس وقت بھی یاد نہیں آتا کہ آج میں کسی کے جنازے میں آیا ہوں, کل میرا اپنا جنازہ اسی طرح لایا جائے. یاد رکھیں قرآن اور حدیث کی رہنمائی میں جو شخص
آخرت کو یاد کر کے زندگی گزارتا ہے، وہ کبھی مایوسی کا شکار نہیں ہوتا، وہ کبھی ڈپریشن کا شکار نہیں ہوتا۔ آخرت کی یاد زندگی کا حوصلہ دیتی ہے۔ عجیب و غریب بات ہے، کیونکہ انسان کو ایک ایسا یقین کامل ہو جاتا ہے کہ جتنا وقت میرا اس دنیا میں مقرر ہے اس سے آگے ایک منٹ میں جی نہیں سکتا، جتنا وقت مقرر ہے میں جلدی جلدی اچھے اچھے کام کر لوں تاکہ میری دنیا بھی بن جائے، میری آخرت بھی بن جائے۔ سمجھدار ہے وہ مسلمان، سمجھدار ہے وہ انسان جو اپنی دنیا کی فکر بھی کرے اپنی آخرت کی فکر بھی کرے۔ اور اسلام اتنا خوبصورت دین ہے، اسلام اتنی پیاری شریعت ہے، اسلام کا ہر حکم دنیا اور آخرت دونوں جگہ کامیابی عطا کرتا ہے۔ کوئی حکم اسلام کا ایسا نہیں ہے جو صرف آخرت میں کامیاب کرے، دنیا میں اس کا کوئی رول نہ ہو، دنیا میں اس کا کوئی فائدہ نہ ہو۔ کوئی حکم اسلام کا ایسا نہیں ہے جو صرف دنیا میں کامیاب کرے، آخرت میں اس کا کوئی فائدہ ظاہر نہ ہو۔ عجیب غریب اسکیم آف لائف ہے جس کا نام ہے اسلام۔ ایک انسان طہارت حاصل کرتا ہے، پاک صاف رہتا ہے، سب کے بالوں سے لے کر پیروں کے ناخنوں تک بدن کو صاف رکھتا ہے، اپنے منہ کو بھی صاف رکھتا ہے، اپنی ناک کو بھی صاف رکھتا ہے، اپنی آنکھوں کو بھی صاف رکھتا ہے، اپنے کانوں کو بھی صاف رکھتا ہے، پورے بدن کو صاف رکھتا ہے، پاک رکھتا ہے۔ اس کا فائدہ اس کو دنیا میں بھی پہنچتا ہے، اس کو نہ جانے سینکڑوں اور ہزاروں بیماریوں سے وہ بندہ محفوظ رہتا ہے، اور اس کا فائدہ اس کو آخرت میں بھی پہنچتا ہے۔ ایک انسان اپنے کانوں کو اور اپنی آنکھوں کو غلط چیزوں کے سننے اور دیکھنے سے بچا کر رکھتا ہے، اس انسان کی ججمنٹ پاور بہت مضبوط اور سیکیور رہتی ہے، اس کا ڈیسیشن میکنگ کا جو ایبلٹی ہے وہ جو سپورٹ بہت ہی اسٹرانگ ہوتی ہے، اس کی یادداشت اس کی میموری شاندار ہوتی ہے۔ جو اپنے کان اور اپنی آنکھوں کو گندا کرتا ہے اس کا قوت فیصلہ کمزور ہو جاتی ہے، اس کی فلم پاور کمزور ہو جاتی ہے، وہ بلائنڈلی فالو کرنے لگتا ہے، وہ پک اینڈ چوز نہیں کرتا، اس کا اپنا قوت فیصلہ کمزور، اس کی یادداشت کمزور ہو جاتی ہے۔ کس زمانے میں امام شافعی نے رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے استاد سے کہا تھا، حضرت میری یادداشت کچھ کمزور ہو رہی ہے، میں کیا کروں؟ کیونکہ استاد نے اس سے کہا کہ بیٹا محمد گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ آج جا کر دنیا، آج جا کر سائنس ثابت کر سکی ہے اس بات کو، اس میڈیکل سائنس اس بات تک پہنچ سکی ہے کہ انسان کی برین کا جو حصہ اس کے اندر ڈیزائرز پیدا کرتا ہے، اس کے اندر سیکسول ڈیزائرز کو ابھارتا ہے، وہی حصہ انسان کے برین کا اس کی میموری کا خزانہ ہے۔ اب تو انسان ہر وقت سیکس کے بارے میں سوچتا رہتا ہے، ہر وقت وہ دیوانہ رہتا ہے، لڑکیوں اور عورتوں کو سیکس آبجیکٹ سمجھتا ہے، اور وہ خود ہر وقت صرف سوائے اس کے کہ اس کا اپنے آپ کو ایک جنسی فاتح بنا کر رکھے، اس کو بھی دبا لیا، اس کو بھی دبوچ لیا، اس کو بھی دیکھ لیا، اس کو بھی بھول لیا، اس سے بھی باتیں کر لی، اس سے بھی میسج ایکسچینج کر لیے، اس کو بھی میسج بھیج دیے، اس سے بھی شیک ہینڈ کر لیا، جو ہر وقت یہ سوچتا رہتا ہے۔ میں چیلنج کے انداز سے کہتا ہوں، اس انسان کی میموری بھی کمزور ہوتی ہے، اس انسان کی قوت فیصلہ بھی کمزور ہوتی ہے، اور وہ انسان اپنی فیملی لائف میں بھی ناکام ہوتا ہے، وہ انسان اپنی بزنس لائف میں بھی ناکام ہوتا ہے، وہ انسان اپنی سوشل لائف میں بھی ناکام ہوتا ہے۔ اور اصل ناکامی تب ہوگی جب وہ اس دنیا سے جائے گا اور ایک ایک بدنظری کے بدلے اس کی آنکھوں میں آنکھ کے انگارے بھرے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمت اور توفیق دے کہ ہم اپنے لیے زندگی کا ایک راستہ چنے الگ، دنیا کس طرح جینا چاہے جیے، ہم دنیا کی بھی خدمت کر کے اور دنیا کو بھی کسی طرح متوجہ کر کے اس کے لائف اسٹائل کو بدلنے کی کوشش کریں گے، لیکن سب سے پہلے اپنے متعلق یہ فیصلہ لازمی ہے، اپنے متعلق یہ فیصلہ ضروری ہے کہ دنیا کس طرح جیے۔ میں محمد رسول اللہ پر ایمان رکھتا ہوں، میرے معلم میرے رہبر محمد رسول اللہ، میں کوئی خدرو گھاس نہیں ہوں،
میں بلائنڈلی فالو کرنے والا انسان نہیں ہوں. میں خوب سوچ سمجھ کر کالج میں قدم رکھوں گا, میں خوب سوچ سمجھ کر سڑک پر نکلوں گا, میں خوب سوچ سمجھ کر کلاس روم میں جاؤں گا, میں خوب سوچ سمجھ کر لائبریری میں جاؤں گا, میں خوب سوچ سمجھ کر اپنی علاقے کے ساتھ اپنے آفس میں جاؤں گا, میں سوچ سمجھ کر بازار میں جاؤں گا. یہ کیوں دعائیں سکھائی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ کیا حکیم معلم تھے اللہ کے رسول؟ فرمایا جیسے ہی نکلا کرو بازار میں جایا کرو اور پڑھتے رہا کرو لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک وله الحمد یحیی ویمیت وهو علی کل شیء قدیر. اب بازار میں یہ دعا پڑھوانے کا کیا مطلب ہے؟ کتنے نگیٹو اثرات بازار کے کسی بھی انسان پر پڑ سکتے ہیں؟ یقین مانو اس ذکر کے کلمے کے اندر ان تمام نگیٹو اثرات سے پروٹیکشن کا پورا میٹیریل موجود ہے. جہاں انسان دنیا کی چیزوں کی طرف لچائی ہوئی نظر سے دیکھنا شروع کیا, اس نے اللہ کی محبت کے احساس کو اپنے دل میں کم کر دیا. اسی وقت اس کو لا الہ الا اللہ کلمہ پڑھوایا گیا تو اس کا ذہن ایک دم سجی سجائی چیزیں چمکتی ہوئی دوڑتی ہوئی کاروں کو دیکھنے کے بجائے اس کا دل چل تو رہا ہے وہ بازار میں بدن اس کا, لیکن اس کا دل اپنے اللہ کے حسن و جمال کے مشاہدے میں کھویا ہوا. مولا کو یاد کرا اور پھر اللہ کی شان کو بھی یاد کر رہا ہے. یہ جو کچھ دنیا کے اندر ہے یہ سب اللہ تعالیٰ کا عطا کیا ہوا, اس کی نعمت ہے, اس کی سلطنت ہے, اس کی بادشاہی ہے اور اسی کا راج ہے. لہ الملک ولہ الحمد. اور پھر زندگی کی سب سے اٹل حقیقت موت. بازار میں چلتے ہوئے جو انسان اپنی موت کو یاد کرے گا, آپ مجھے بتاؤ وہ بد نظری کرے گا؟ وہ نامحرم کو دیکھے گا؟ بازار میں موت کو یاد کرا دیا, بازار میں موت کو یاد کرا. لوگوں اسلام اسلام ایک تہذیب ہے, اسلام ایک زندہ احساسات کا نام ہے, عملی کیفیات کا نام ہے. اسلام صرف کرتے پجامے کا نام نہیں ہے, شریعت و سنت کے مطابق کرنا ہے,
खुशखबरी अजीब गरीब है, हम इतने टूटे फूटे होने के बावजूद क़यामत के दिन हैरान रह जाएंगे जब अल्लाह ताला कहेगा इस उम्मती को 50 सहाबा का अजर वाली जन्नत दे दो। अल्लाह हमारी औकात को, हमारे लिए तो सआदत की बात है कि एक बार किसी सहाबी की ज़ियारत हमको ख्वाब में नसीब हो, हम किसी सहाबी के मज़ार पर चले जाए, फातिहा पढ़ लें मसनून तरीके पर, ये हमारे लिए सआदत की बात है। हम किसी सहाबी की सीरत की किताब का मुताला कर लें, उनकी तारीफ पढ़ लें, हमारी ये औकात है। मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे हालात बहुत खराब हो जाएंगे, इसलिए मैंने अगर उस दौर के उम्मतियों को खास इंकरेजमेंट न दिया तो हिम्मत नहीं कर पाएंगे लोग मुकाबला करने का, मुकाबला करने की हिम्मत नहीं कर पाएंगे। जुमे के दिन दुआओं की कबूलियत के दिन आपने एक अजीब बात और बताई है, कितना कितना एहसान मानना चाहिए हमें से हर एक को मोहम्मद रसूल का। आपने एक बात की बताई कि जुमे के दिन एक घड़ी होती है जिसमें दुआएं कबूल होती हैं, उस वक्त बंदा जो मान लेगा अल्लाह का वादा है कि उसको मिले। हम लोग सब यहाँ जमा, ये खास वक्त है, इस वक्त कितना अच्छा मौका है अल्लाह ताला मुझे और आप में से एक एक को सच्चे दिल से तौबा कर देने को, सच्चे दिल से शर्मिंदगी के आंसू अल्लाह के सामने पेश कर दो और अल्लाह से कह दो कि अल्लाह आज यहाँ से हमको माफ करने के बाद बाहर भेजिएगा, बाहर निकलने से पहले हमारी मफरत कर दीजिएगा। और आज हम आपसे वादा करना चाहते हैं जुमे के दिन में आज के बाद से अपनी मौत को याद करें, अल्लाह के बंदो मौत को याद करने की तदबीरें करो, तरकीबें चलो, जितने रिमाइंडर मोबाइल में आप लगा लेते हो, क्या हम अपनी मौत के रिमाइंडर मोबाइल में नहीं लगा, क्या हम अपने घरों के अंदर सामने बेडरूम में अपने हॉल में क्या हम अपनी अपनी मौत के बारे में कुछ राइटिंग लिख कर नहीं बना सकते। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला की स्टैंड थी, जब वो मोहर लगा रहे थे तो उस मोहर में उन्होंने खुदवाया था, नक्श करवाया था, उसमें लिखा रहता था इत्तकिल्लाह या उमर, उमर तकवा इख्तियार कर, उमर तकवा इख्तियार कर। हजरत उमर महसूस करते थे कि उनको अपने आप को बार बार तकवे की याद दिलाने की जरूरत है। आप सोचिए जरा, मुझे और आपको जरूरत ज्यादा है या उमर को जरूरत है? इस माहौल का मुकाबला करने के लिए तैयार हो जाओ, ये माहौल तबाह कर देने वाला माहौल है, जिंदगी के रुख को बर्बाद कर देने वाला माहौल। हिम्मत से काम, एक मजबूत इरादे के साथ आज यहाँ से हम और आप बाहर निकले। आइए दुआ के लिए हाथ उठाइए और आज अल्लाह ताला हमें ऐसी दुआ नसीब फरमा दे कि आज अल्लाह ताला पिछले गुनाहों को हमारे माफ कर दे और आगे के लिए अल्लाह ताला हम सबको पाकदामी और किफायतशाही वाली जिंदगी गुजारने की तौफीक दे। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم। الله الله हम आपके बंदे, आपके हुजूर में आते हैं, अल्लाह हम गवाही देते हैं कि आपके सिवा कोई माबूद नहीं है, आपके सिवा कोई रब नहीं है, आपके सिवा कोई इलाह नहीं है। आप वैसे हैं जैसे आपने अपना तारुफ कुरान में कराया है, जैसे आपका तारुफ आपके महबूब और सच्चे रसूल ने कराया। अल्लाह आखिरत पर हक है, अल्लाह जन्नत पर हक है, जहन्नम पर हक है, आपका हिसाब बड़ा सख्त है, अल्लाह आपकी पकड़ बहुत सख्त है। अल्लाह अल्लाह हम इतराफ करते हैं इन सारी गवाहियों के देने के बावजूद जिंदगी वैसी नहीं गुजर रही जैसी गुजरनी चाहिए। अल्लाह हमारे हाल को हमसे ज्यादा जानते हैं, आज माफ कर दीजिए, आज माफ कर दीजिए मेरे अल्लाह, मेरे अल्लाह आज माफ कर दीजिए। अल्लाह जुमे की दिन की मकबूल घड़ियों का वास्ता दे दीजिए। अल्लाह जुमे के दिन तो घर का फकीर जब फकीर भीख मांगने निकलता है तो बच्चों से कह के निकलता है आज तो जुमे के दिन है, आज मैं खाली हाथ नहीं आऊंगा, बच्चे भी दरवाजे से लग के बैठ जाते हैं आज तो जुमे के दिन है, आज तो कुछ लेकर आएंगे तो आज खाना मिलेगा। अल्लाह हम भी तो जुमे के फकीर है, Thank you.
बहुत हैं, लेकिन रब हमारा आपके सिवा कोई नहीं है। अल्लाह रब हमारा आपके सिवा कोई नहीं है। कहाँ जाए किससे मांगे, अल्लाह कहाँ जाए किससे मांगे, अल्लाह को सुकून दे दीजिए, अल्लाह दिलों को चैन दे दीजिए, बरकत डाल दीजिए, बात साफ कर दीजिए, दिलो दिगा को बात कर दीजिए, जो मांगा है वो भी दे दीजिए, जो नहीं मांग सके वो भी दे दीजिए। ऐ रब करीम, इस वादी को रूहानी हुस्न की अता फरमा, अल्लाह इस वादी को साजिशों से महफूज फरमा, अल्लाह इस वादी को साजिशों से महफूज फरमा। अल्लाह अल्लाह बड़ों बूढ़ों मर्दों औरतों नौजवान बच्चों और बच्चियों अल्लाह सबको अपना बना दीजिए, सबको अपना बना दीजिए। अल्लाह क्या हम आज आपसे ये मांग सकते हैं कि हमें भी अपना वली बना दीजिए, अपना दोस्त बना दीजिए। अल्लाह अल्लाह बूढ़ापा आ गया, इतने गुनाहों की आदत नहीं छोड़ी। अल्लाह अल्लाह दांत सफेद हो गए, अल्लाह कब होगी हमारी इस्लाह, अल्लाह हमारी इस्लाह कर दीजिए। आखिरत की याद दिला दीजिए, अल्लाह आखिरत भूल जाने के बचा दीजिए। अल्लाह सब ठार पड़ा रह जाएगा जब नाक चढ़ेगा तो प्यारा, अल्लाह मौत की तकलीफ को आसान कर दीजिए। अल्लाह जब तक दुनिया में जिंदा रखिए ईमान के साथ रखिएगा, हमारे सारे हाथों को साथ रखिएगा और आफियत के साथ रखिएगा, और जब वक्त मुकदर आए अल्लाह आसान मौत देकर हमारे कामी पर अपने पास बुला लीजिएगा, और सिर्फ अपने रहमों करम से मफरत कर दीजिए। अल्लाह एक आखिरी इंतजा और है, हम सब गुनहगारों के नाम लेकर हमारे आका हजरत मोहम्मद ہم سب کو توفیق عطا